औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक फ़ुरक़ान हमीद तफ़सीर का सिलसिला सूरत अल-बक़रा आयत करीमा नंबर 130 तक हो चुका था। अब आयत करीमा नंबर 131। इज़ क़ाल लहु रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। जब कभी भी उन्हें उनके रब ने कहा फरमाबरदार हो जा, उन्होंने कहा मैंने रब्बुल आलमीन की फरमाबरदारी की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी आल की तारीफ़ फरमाते हुए कुरान पाक फ़ुरक़ान हमीद में हमें बता रहे हैं कि वो फरमाबरदारों में से एक हैं। अब इसकी ज़रा तफसीर की तरफ आते हैं। ये फ़जीलत और बरगज़ीदगी उन्हें इसलिए हासिल हुई कि उन्होंने अतात और फरमाबरदारी का बेमिसाल नमूना पेश किया। आयत करीमा नंबर 136। ववस्सा बिहा इब्राहीमु बनीहि व याक़ूब या बनिय्या इन्नल्लाह हस्तफ़ा लकुमुद्दीन फ़ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। तर्जुमा, इसी की वसीयत इब्राहीम और याकूब ने अपनी औलाद को की कि हमारे बच्चों, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए इस दीन यानी दीन इस्लाम को पसंद फरमा लिया है, ख़बरदार तुम मुसलमान ही मरना। अब इसकी तफसीर की तरफ आते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अद्दीन की वसीयत फ़रमाई, अपनी औलाद को भी फ़रमाई, जो यहूदियत इस्लाम ही की है। यानी किस तरह से फ़रमाई कि जो यहूदियत नहीं इस्लाम ही है। जैसा कि यहाँ भी इसकी सराहत मौजूद है, जैसे कि यहूदी कहते हैं कि नहीं हमारा दीन ही बिल्कुल ठीक दीन है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक फ़ुरक़ान हमीद में वाज़ेह बता रहा है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी अपनी औलाद को दीन इस्लाम की ही नसीहत फ़रमाई थी, वसीयत फ़रमाई थी, नसीहत फ़रमाई थी। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अद्दीन की वसीयत अपनी औलाद को भी फ़रमाई, जो यहूदियत नहीं इस्लाम ही है। जैसा कि यहाँ भी इसी की सराहत मौजूद है और कुरान करीम में दीगर मुतअद्दिद मुकामात पर भी इसकी तफसील आएगी। और इसी तरीके से सूरत आल इमरान में भी आई, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक दीन इस्लाम ही है। आयत करीमा नंबर 133। अम कुंतुम शुहदाअ इज़ हदर याक़ूबल मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदूना मिन बअदी क़ालू नअबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ इलाहन वाहिदन व नहनु लहु मुस्लिमून। तर्जुमा, क्या हज़रत याकूब के इंतकाल के वक्त तुम मौजूद थे? यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहूदियों से मुखातिब होते हुए फरमा रहा है, जब उन्होंने अपनी औलाद को कहा कि मेरे बाद तुम किसी की इबादत करोगे, यानी सिवाय अल्लाह के किसी और चीज़ की इबादत तो नहीं करोगे? तो सब ने जवाब दिया कि आपके माबूद की ही और आपके आबाओ अजदाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम के माबूद की, जो माबूद एक ही है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, और हम उसी के फरमाबरदार रहेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर वाज़े यहूद व नसारा से फरमा रहा है, बिलखसूस यहूदियों से फरमा रहा है। यहूद को ज़ज्र तौबीख़ की जा रही है कि तुम ये जो दावा करते हो ना कि इब्राहीम याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को यहूदियत पर कायम रहने की वसीयत फरमाई थी, तो क्या तुम वसीयत के वक्त मौजूद थे? अल्लाह पूछ रहा है। और अगर वो कहें कि मौजूद थे तो ये कज़ब व ज़ूर और बहतान हुआ, और अगर ये कहें कि हाज़िर नहीं तो इनका मज़कूर दावा गलत साबित हो गया, क्योंकि उन्होंने जो वसीयत की वो तो इस्लाम की थी, ना कि यहूदियत या ईसाइयत या वसनियत की, बल्कि वो तो इस्लाम की ही वसीयत फरमा रहे थे। तमाम अंबिया का दीन इस्लामी था, अगरचे शरीयत और तरीक़ा कार में कुछ इख्तलाफ रहा। इसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज में बयान फरमाया। सही बुखारी की किताबुल अंबिया की हदीस मुबारक जिसका तर्जुमा है कि अंबिया की जमात औलाद इलालत हैं, उनकी माएँ मुख्तलिफ और बाप एक है और उनका दीन एक ही है। अच्छा जी, अब अगली आयत करीमा नंबर 34 की तरफ आते हैं। तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून। ये जमात तो गुजर चुकी,
جو انہوں نے کیا ان کے لیے ہے اور جو تم کرو گے تمہارے لیے ہے، ان کے اعمال کے بارے میں تم نہیں پوچھے جاؤ گے۔ یہ بھی یہود کو کہا جا رہا ہے کہ تمہارے آباء و اجداد میں جو انبیاء و صالحین ہو گزرے ہیں ان کی طرف نسبت کا کوئی فائدہ نہیں، انہوں نے جو کچھ کیا ہے اس کا صلہ انہیں ہی ملے گا، تمہیں نہیں، تمہیں تو وہی کچھ ملے گا جو تم کماؤ گے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اسلاف کی نیکیوں پر اعتماد اور سہارا غلط ہے، اصل چیز ایمان اور عمل صالح ہی ہے جو پچھلے صالحین کا بھی سرمایہ تھا اور قیامت تک آنے والے انسانوں کی نجات کا بھی واحد ذریعہ ہے۔ آیت کریمہ نمبر 135 وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ۔ یہ کہتے ہیں کہ یہود و نصارہ بن جاؤ تو ہدایت پاؤ گے۔ تم کہو بلکہ صحیح راہ پر ملت ابراہیمی والے ہیں، اور ابراہیم خالص اللہ کے پرستار تھے، عبادت گزار تھے اور مشرک نہ تھے۔ یہودی مسلمانوں کو یہودیت کی اور عیسائی عیسائیت کی دعوت دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہدایت اسی میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان سے کہو کہ ہدایت ملت ابراہیم کی پیروی میں ہے جو حنیف تھا۔ یا حنیف کسے کہتے ہیں؟ یعنی اللہ واحد کا پرستار، عبادت گزار اور سب سے کٹ کر اسی کی عبادت کرنے والا، اور وہ مشرک نہ تھا، جبکہ یہودیت اور عیسائیت دونوں میں شرک کی آمیزش موجود ہے۔ اور اب بدقسمتی سے مسلمانوں میں بھی شرک کی مظاہر عام ہیں۔ اسلام کی تعلیمات اگرچہ بحمدللہ قرآن و حدیث میں محفوظ ہیں، جن میں توحید کا تصور بالکل بے غبار اور نہایت واضح ہے، جسے یہودیت، عیسائیت اور سنویت یعنی دو خداؤں کے قائل مذاہب سے اسلام کا امتیاز نمایاں ہے۔ لیکن مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد کے اعمال و عقائد جو مشرکانہ اقتدار و تصورات در آئے ہیں، اس نے اسلام کے امتیاز کو دنیا کی نظروں میں اجھل کر دیا، کیونکہ غیر مذاہب والوں کی دسترس براہ راست قرآن و حدیث تک تو نہیں ہو سکتی۔ وہ تو مسلمانوں کے عمل کو دیکھ کر ہی یہ اندازہ کریں گے کہ اسلام میں اور دیگر مشرکانہ تصورات سے آلودہ مذاہب کے مابین تو کوئی امتیاز ہی نظر نہیں آتا۔ اگلی آیت میں ایمان کا معیار بتلایا جا رہا ہے۔ آیت کریمہ نمبر 136 قُلُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَىٰ وَعِيسَىٰ وَمَا أُوتِيَ النَّبِيُّونَ مِن رَّبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ۔ اے مسلمانوں، تم سب کہو کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس چیز پر بھی جو ہماری طرف اتاری گئی، یعنی قرآن پاک، فرقان حمید، جو چیز ابراہیم علیہ السلام، اسحاق، یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد پر اتاری گئی۔ تورات، زبور اور انجیل کی بھی بات ہو رہی ہے، لیکن وہ برائے نام ہی باقی رہ چکی ہیں۔ ان سب کی ترجمانی فرماتی ہے قرآن پاک، فرقان حمید، اور جو کچھ اللہ کی جانب سے موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے انبیاء علیہ السلام دیے گئے ہیں، دوسرے انبیاء علیہ السلام کو دیے گئے ہیں، ہم ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے ہیں، ہم اللہ کے فرما بردار ہیں۔ یعنی ایمان یہ ہے کہ تمام انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو جو کچھ بھی ملا یا نازل ہوا سب پر ایمان لایا جائے، کسی بھی کتاب یا رسول کا انکار نہ کیا جائے، کسی ایک کتاب یا نبی کو ماننا، کسی کو نہ ماننا، یہ انبیاء کے درمیان تفریق ہے جس کو اسلام نے جائز نہیں رکھا ہے۔ البتہ عمل اب صرف قرآن کریم ہی کے احکامات پر ہوگا، پچھلی کتابوں میں لکھی ہوئی باتوں پر نہیں، کیونکہ وہ تو اصلی حالت میں ہیں ہی نہیں، تحریف شدہ ہیں۔ دوسرا یہ کہ قرآن پاک، فرقان حمید ان سب کو منسوخ کر دیا ہے۔ آیت کریمہ نمبر 137 فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اگر وہ تم جیسا ایمان لائیں تو ہدایت پائیں، اور اگر منہ موڑیں تو وہ سری اختلاف میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے عن قریب آپ کی کفالت کرے گا اور وہ خوب سننے اور جاننے والا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم
بھی اس مذکورہ طریقے پر ایمان لائے تھے، اس لیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی مثال دیتے ہوئے کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ اسی طرح ایمان لائیں جس طرح اے صحابہ تم ایمان لائے ہو تو پھر یقیناً وہ ہدایت یافتہ ہو جائیں گے۔ اگر وہ ضد اور اختلاف میں منہ موڑیں گے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، ان کی سازشیں آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی کفایت کرنے والا ہے۔ چنانچہ چند سالوں میں ہی یہ وعدہ پورا ہوا اور بنو قینقاع اور بنو نذیر کو جلاوطن کر دیا گیا اور بنو قریظہ قتل کیے گئے۔ تاریخی روایات میں ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے وقت ایک مصنف عثمان ان کی اپنی گود میں تھا اور اس آیت کا جملہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ پر ان کے خون کے چھینٹے گرے، بلکہ دھار بھی۔ کہا جاتا ہے کہ یہ مصحف آج بھی ترکی میں موجود ہے۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ آلموسٹ 12 منٹ کا کلپ ہو گیا ہے اور پھر مجھے بھیجتے میں کافی مشکل ہو رہی ہے کیونکہ آج کل پاکستان میں انٹرنیٹ کا بہت مسئلہ چل رہا ہے، نیٹ ورکنگ کا بہت ایشو چل رہا ہے، دیگر مسائل سمیت۔ اپنا خیال رکھیے گا۔